अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कभी कभार ऐसा होता है कि हमारा दिल बेचैन होता है, दिमाग में एक टेंशन सी रहती है, कभी हालात को लेकर, कभी परेशानियों को लेकर, कभी किसी मुसीबत को लेकर, और हम अपनी ज़िंदगी बहुत मुश्किलों से गुजार रहे होते हैं। तो आखिर हम अपनी मुश्किल ज़िंदगी को आसान कैसे बनाएं और हम इन तमाम परेशानियों से अपने आप को कैसे निकालें, हम अपने दिल की बेचैनी को कैसे ख़त्म करें और अपने दिमाग से टेंशन को कैसे दूर करें। तो इसके लिए कोई वजीफ़ा, कोई अमल, तो आज मैं आपको 3 ज़बरदस्त अमल बतलाऊंगा कि जो आपकी इन तमाम चीज़ों के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, आपकी मदद करेंगे और आप अपनी एक पुरसुकून ज़िंदगी गुजार सकते हैं। आपके दिल से बेचैनी भी ख़त्म होगी और आपको ज़िंदगी जीने के अंदर मज़ा भी आएगा और लुत्फ़ भी आएगा। पूरी वीडियो ध्यान से सुनिएगा, इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। देखिए, इंसान का जो जिस्म है इसमें 2 चीज़ें हैं, एक इंसान का बदन है और एक रूह है। तो बदन की जो ग़िज़ा अल्लाह तबारक व तआला ने रखी है वो ग़िज़ा ज़मीनी है कि अनाज ज़मीन से निकलता है, और इसी तरीके से कई चीज़ें ज़मीन से निकलती हैं जो हमारे खाने पीने के ताल्लुक़ से हैं। वो सारी की सारी चीज़ें इंसान खाता है, इस्तेमाल करता है, और उसके ज़रिए से इंसान के बदन की ग़िज़ा, वो जो चीज़ें हैं वो अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के लिए ग़िज़ा बनाई है, जिससे इंसान अपनी तंदुरुस्ती को बरकरार और कायम रख सकता है। तो जब इंसान खाएगा कुछ चीज़ें तो उसकी तंदुरुस्ती कायम रहेगी, और जब तंदुरुस्ती कायम रहेगी तो वो कामकाज करने में अपने अंदर थकन महसूस नहीं करेगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो इसी तरीके से कि एक रूह है, और रूह की जो ग़िज़ा है वो आमाल है। जैसे बदन की ग़िज़ा खुराक है कि ये अनाज और इसी तरीके से फल फ्रूट और जितनी भी चीज़ें इसके लिए खाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने रखी है, मुहैया की है, उन तमाम चीज़ों को खाता रहेगा तो इंसान के बदन के अंदर तंदुरुस्ती रहेगी, एक ताकत रहेगी कि जिसकी वजह से इसको कामकाज करने में थकन महसूस नहीं होगी। और अगर यही इंसान अपना खाना पीना छोड़ दे तो फिर इसके बदन के अंदर बहुत ज़्यादा कमज़ोरी आ जाएगी, और यही कमज़ोरी उसको जो है कामकाज करने से रोक देगी, यही कमज़ोरी उसके हालत को ख़राब करके रख देगी। इसी तरीके से अगर किसी इंसान को बीमारी लग जाए तो वो उसी बीमारी के अंदर निढाल हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, तो किसी भी काम का नहीं रहता। तो ऐसे ही इंसान के जिस्म के अंदर अल्लाह ने एक रूह रखी है, और ये रूह उसकी खुराक क्या है? इसकी खुराक है आमाल। और जब बंदा आमाल करता रहता है, अब आमाल का ताल्लुक़ कहाँ से है? कुरान करीम के अंदर जो जितने भी पूरा कुरान करीम जो है इंसान की रूह की ग़िज़ा है। नमाजें, इसी तरीके से वज़ाइफ, अमलियात, ये तमाम की तमाम चीज़ें जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पढ़ने के लिए बतलाई है, वो सारी की सारी चीज़ें इंसान के लिए उसकी रूह की ग़िज़ा है। और जब इंसान की रूह को ग़िज़ा मिलती रहेगी तो वो तंदुरुस्त रहेगी, ताकतवर रहेगी, और फिर इंसान से जितनी भी परेशानियां आती हैं, मुसीबतें आती हैं, उनसे लड़ने की एक ताकत रहेगी। जैसे इंसान का जो बदन है वो काम करने के लिए और इसी तरीके से हर चीज़ के लिए हर वक्त तैयार रहता है। अगर तंदुरुस्त रहेगा तो, अगर कमज़ोर हो जाएगा तो फिर ये ख़त्म रहेगा इसका मामला। इसी तरीके से अगर हमारी रूह को आमाल मिलते रहे और आमाल के ज़रिए से हमने हमारी रूह को ताकतवर बनाया तो फिर यही रूह मुकाबला करेगी दुनिया की तमाम टेंशनों से, उलझनों से, परेशानियों से, मुसीबतों से, इन तमाम चीज़ों से मुकाबला करने की ताकत रखेगी, और फिर हमें किसी भी चीज़ का खौफ, डर महसूस नहीं होगा। क्यों? कि हमने जब अपनी रूह पर मेहनत की और जब हम आमाल करते रहे तो फिर हमें अल्लाह की ज़ात पर यकीन होगा। तो ये तो मैंने आपको एक चीज़ समझाई है अपने रूह को ताकतवर बनाने के लिए और उसको सही खुराक पहुंचाने के लिए। अब आमाल क्या है वो हमें समझना है, जो मैं आज आपको बतला रहा हूँ इन तमाम परेशानियों से निकलने के लिए। देखिए, सबसे पहला अमल हमें इस्तिग़फ़ार की कसरत करना है। हम जितना इस्तिग़फ़ार करेंगे अल्लाह तबारक व तआला इस्तिग़फ़ार की बुनियाद पर हमारे गुनाहों को माफ़ फरमावेगा, और गुनाहों को माफ़ फरमा करके हम पर अल्लाह तबारक व तआला रहम व करम का मामला फरमाएगा। कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि लौला तस्तग़फ़िरून अल्लाह लअल्लकुम
तुरहमुन, کہ اگر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ استغفار کر لیتے، اگر وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیتے، اگر وہ ایمان لے آتے اللہ پر، تو کیا فرماتے اللہ؟ لعلکم ترحمون، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر رحم فرماتا۔ تو جو شخص استغفار کرتا ہے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے، توبہ کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے پر رحم و کرم کا معاملہ فرماتے ہیں۔ تو یہ تو سب سے پہلا عمل ہوا کہ ہمیں کثرت سے استغفار کرنا ہے۔ اب کتنا کرنا ہے، میں نے اس پر کئی ساری ویڈیوز بنا دی ہے، آپ ان تمام ویڈیوز کو دیکھنے کی کوشش کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ آپ جو ہے دن میں کم سے کم 100 مرتبہ پڑھنے کا تو معمول ضرور بنائے۔ دوسرا عمل کیا کرنا ہے کہ ہمیں درود شریف پڑھنا ہے، کیونکہ درود شریف پڑھنے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے گا اور ہم پر رحم و کرم کا معاملہ فرمائے گا۔ اب آپ کہیں گے کہ انسان کی پریشانیوں کا اس چیز سے کیا تعلق ہے؟ دیکھیے، جب ہمارے گناہ معاف ہوں گے اور اللہ تبارک و تعالی ہم پر رحم فرمائے گا، تو رحم کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہم پر اترے گی، اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اترے گی تو پریشانی خود بخود ختم ہوگی، پریشانی خود بخود ہماری زندگیوں سے نکل جائے گی۔ تو ہمیں اللہ کی رحمت سے امید رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو رحمت ہے اس سے امید رکھنا ہے، نا امید نہیں ہونا ہے۔ اور خود قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم استغفار کرو گے تو میں تم پر رحم کروں گا۔ اسی طریقے سے درود شریف پڑھنے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی بندے کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے اور اس کے درجات کو بلند کرتا ہے، اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمت خاصہ درود شریف پڑھنے والوں پر اللہ تبارک و تعالی نازل فرماتے ہیں۔ اور تیسرا عمل ہمیں کیا کرنا ہے؟ تیسرا عمل ہمیں کثرت سے ذکر کا اہتمام کرنا ہے۔ اب چاہے تو آپ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یا پھر سبحان اللہ وبحمدہ، یا پھر سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینت عرشہ ومداد کلماتہ، جو بھی آپ کو تسبیح یاد ہے، یا سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، جو بھی آپ کو تسبیح یاد ہے اور جو آپ کے لیے پڑھنے میں سہولت ہو وہ آپ پڑھیے۔ دن میں کم سے کم 100 مرتبہ پڑھنے کا آپ اہتمام کیجیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، کہ ایمان والو کثرت سے ذکر کیا کرو۔ اور اسی طریقے سے کئی جگہوں پر کہ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، یہ کئی ساری آیات ہے کہ جو ہمیں یہ بتلاتی ہے کہ ہمیں کثرت سے ذکر کرنا چاہیے، کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنا چاہیے۔ اور کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنا یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر رحم و کرم کا معاملہ فرمائے گا۔ فَذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ اگر تم مجھے یاد کرو گے اور تم میرا تذکرہ کرو گے تو فرشتوں کے درمیان میں آسمانوں پر میں تمہارا تذکرہ کروں گا۔ اب کتنا خوش نصیب ہے نا وہ شخص کہ جو اللہ کا ذکر کرتا رہتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کی مجلس میں اور فرشتوں کی محفل میں اس کا ذکر کرتے ہیں۔ تو یہ 3 چیزیں میں نے آپ کو بتلائی ہے، اور اس سے پہلے آپ کو ایک زبردست مثال دے کر کے میں نے آپ کو سمجھائی کہ اگر ہم یہ اعمال کرتے رہیں گے تو ان اعمال کی برکت سے ہماری روح طاقتور رہے گی، ہماری روح مضبوط رہے گی، اور جب ہماری روح مضبوط رہے گی تو یہی ہماری روح جو ہے دوسری تمام چیزوں سے جو ہے لڑنے کی ایک طاقت رکھے گی۔ جیسے حالات ہے، پریشانیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، کئی ساری چیزیں ہیں انسان کی زندگی سے جڑی ہوئی جو انسان جھیل رہا ہوتا ہے، مشکلوں سے گزر رہا ہوتا ہے، ان تمام چیزوں سے یہ روح لڑنے کی ایک طاقت رکھے گی۔ کیوں بھائی؟ اس لیے کہ ہم نے ہماری روح کو مضبوط رکھا، اور جب پریشانی آتی ہے تو سب سے پہلے انسان کا ایمان ڈگمگانے لگتا ہے، اللہ کی ذات سے اس کا اعتماد اٹھنے لگتا ہے، اللہ کی رحمت سے وہ نا امید ہونے لگتا ہے۔ لیکن یہ روح اتنی طاقتور ہوگی نا کہ جب ہم نے اس کو اس کے اعمال پہنچائے ہوں گے، اس کی خوراک ہم نے روح کو دی ہوگی، تو یہ روح ہمارا جو ہے اللہ کی ذات سے تعلق کو مضبوط کرے گی، اللہ کی رحمت سے ہمیں نا امید نہیں ہونے دے گی۔ ہمارا جو ایمان ہے اس ایمان میں
دخل اندازی نہیں ہونے دے گی، اور جب ہماری روح ہی کمزور ہے تو پھر دنیا میں مشکلات سے کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں؟ اس لیے میرے عزیزوں، ان تمام چیزوں کو سیکھنے کی کوشش کیجیے گا، ان تمام چیزوں پر عمل کرنے کی کوشش کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔